خدا ہم یسوع مسیح کے عظیم اور قادر نام میں آپ کا بھائی میتھیو سلیمان آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہے. اور آج جو ویڈیو ابھی منظر عام پر آئی مبشر لقمان کی, اور کیا نام تھا ان کا ساتھ میں, ریورنٹ, وہاں پہ ریورنٹ نہیں تھا لکھا, ان کا نام تھا لکھا ہوا تھا ریورنٹ, ان کا نام میرے ذہن سے نکل گیا ایک منٹ, ہاں جی ریورنٹ ڈاکٹر مجید ایبل. تو ریورنٹ میرا خیال ہے کہ ٹھیک لکھا تھا نام, اس لیے کیونکہ جس طرح کی انہوں نے باتیں کی ہیں ان سے صاف لگ رہا تھا کہ ان کو رینٹ پر ہی بلایا گیا. تو یہ رینٹے بشپ صاحب تھے, اور رینٹے بشپ صاحب کا اور مبشر لقمان کا شو دیکھا آج, جو سپوزڈلی فرضی طور پہ جو ہے وہ ایک معذرت نامہ ہے, اور کچھ لوگ بہت زیادہ خوش ہو رہے ہیں اس معذرت نامے سے, لیکن وہ معذرت نامے کی آڑ میں کچھ اور ہی کیا گیا اس میں. سب سے پہلے تو جو اس کا ٹائٹل ہے وہی اس کو معذرت نامے کے طور پہ جو پروگرام کا ٹائٹل ہے فیس بک کے اوپر, سوری یوٹیوب کے اوپر, اس ٹائٹل کے مطابق ہی اسے معذرت نامہ نہیں کہا جا سکتا, اس لیے کیونکہ ٹائٹل ہے کیا ہمیں اپنے ایمان کو سمجھنے کی ضرورت ہے. تو اس ٹائٹل سے تو کہیں بھی نہیں لگتا کہ اس یہ معذرت نامے کی ویڈیو ہے, اس میں جو ہے وہ معافی یا اپالوجی جو ہے وہ پیش کی گئی ہے مبشر لقمان کی طرف سے. برعکس اس کے ٹائٹل سے تو یہ تاثر ملتا ہے کہ ہمیں کچھ سکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے, ہمیں ہمارے ہی ایمان کے بارے میں سکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو خیر یہ ٹائٹل ہی جو ہے وہ بڑا عجیب سا ہے پروگرام کا, تو اسے ہم معذرت نامہ کیسے سمجھ لیں اس ویڈیو کے ٹائٹل سے؟ خصوصی طور پہ ہم اسے کبھی بھی معذرت نامہ نہیں کہہ سکتے, یہ اپالوجی نہیں ہے, یہ ڈرامہ کیا گیا لوگوں کے ساتھ بس. وہ کیسے کیا گیا ہے, آگے ان کی باتیں جو ہیں میں نے ان کی باتیں لفظ بہ لفظ لکھی ہیں, اور ہر بات کے اوپر جو ہے میں تھوڑا تھوڑا کامنٹ کروں گا. لیں جی پروگرام کا آغاز جو ہے وہ مبشر لقمان صاحب کے ان الفاظ سے ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی ایک ویڈیو آئی تھی ہماری جس میں ہم اکیڈیمک ڈبیٹ کر رہے تھے, یہ ان الفاظ کو ذہن میں رکھیے گا, ہم کیا کر رہے تھے, ہم اکیڈیمک ڈبیٹ کر رہے تھے. بڑی ایک اکیڈیمک ڈبیٹ کی, اس ڈبیٹ سے کرسچنوں کی دل آزاری ہوئی. اچھا پھر یہاں پر وہ کہتے ہیں فور سم آڈ ریزن, کہ کسی عجیب سی وجہ کے سبب سے کرسچن جو ہیں وہ ہرٹ ہوئے. اب میں آپ کو دکھاؤں گا کہ ان کی جو سٹیٹمنٹس ہیں مبشر لقمان صاحب کی وہ کتنی سیلف کنٹراڈکٹری ہیں, اپنی تردید وہ خود کرتی ہیں. کس طرح سے؟ پہلے نمبر پر وہ کہتے ہیں کہ جو ہماری ویڈیو آئی وہ ایک اکیڈیمک ڈبیٹ تھی, اس میں ہم کیا کر رہے تھے, اکیڈیمک ڈبیٹ کر رہے تھے. سب سے پہلے تو ان کو شاید ڈبیٹ کا مطلب ہی نہیں پتا کہ ڈبیٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے. وہ اکیلے بیٹھے اپنی من پسند باتیں کر رہے تھے, اپنی مرضی سے من گھڑت باتوں کو پیش کر رہے تھے, اور ان کو وہ کہہ رہے ہیں اکیڈیمک ڈبیٹ. ڈبیٹ یہ نہیں ہوتی میرے بھائی, ڈبیٹ اسے کہا جاتا ہے جس میں آپ دو مقررین کو بٹھاتے ہیں اور دونوں اپوزنگ ویوز کو آرگیومنٹس کے ساتھ پریزنٹ کرتے ہیں, لاجک کے ساتھ پریزنٹ کرتے ہیں, اور پھر ایک دوسرے کے ویوز کو ریفیوٹ بھی کرتے ہیں. اس کو ڈبیٹ کہتے ہیں, جہاں پر آپ اکیلے ہی بیٹھ کے کیمرے کے آگے اپنی مرضی سے ساری باتیں اپنی پسند کی کرتے ہیں, وہ ڈبیٹ نہیں ہوتی. لیکن چلیں آپ اس خوش فہمی میں رہنا چاہتے ہیں تو رہتے رہیں, پھر آپ کے لیے ڈبیٹ تھی تو چلیں ڈبیٹ ہی سی. اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ جی فار سم آڈ ریزن جو ہے کرسچن ہرٹ ہوئے. آڈ ریزن, یہ آپ کو آڈ لگ رہی ہے؟ آپ یسوع مسیح کی پیدائش کے اوپر جو ہے بنا مکمل تحقیق کیے, 200 سال پرانی, 200 سال پچھلے 200 سال کے دوران جو تحقیق ہوئی ہے جو کہ بڑی سطحی قسم کی, اور بارہا میں کہتا ہوں کہ انتہائی بے بنیاد قسم کی تحقیق تھی, اس کو آپ پیش کر رہے ہیں, اور جو دوسری سائڈ ہے سٹوری کی وہ آپ نے سنی نہیں ہے. اور جب جن لوگوں نے دونوں سائڈوں کو دیکھا اور ان لوگوں کو پتا ہے کہ آپ کی ساری انفارمیشن غلط ہے, وہ جب اوفینڈ ہوئے ہیں تو آپ کہہ رہے ہیں کہ فور سم آڈ ریزن, یہ تو بڑی نامعقول سی بات ہے. آڈ ریزن کیوں ہے یہ آپ کے لیے ہو سکتی ہے آڈ ریزن؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ ہوا یا جو ویڈیو بنائی اس کو تو آپ سیریس نہیں لے رہے, وہ تو آپ کے نزدیک سیریس ہی نہیں ہے. آپ اس کو اگر آڈ ریزن کہہ رہے ہیں تو بڑی عجیب سی بات ہے. ایک ذمہ دار جو شخص ہوتا ہے اس سے کم از کم اس طرح کے الفاظ کی توقع میں تو نہیں کروں گا, جو ایک میچور شخص ہوتا ہے. اور آپ خیر جو نیوز چینلز ہیں ان کے اوپر پروگرام جو ہیں ان کو ہوسٹ کرتے رہے ہیں,
ابھی خیر کوئی بھی نہیں آپ کو لیتا، وہ ایک الگ سٹوری ہے، لیکن اگر آپ نیوز چینلز کو کے نیوز اینکر رہ چکے ہیں تو میرا خیال ہے کہ آپ کو اتنی جو ہے وہ بچگانہ اور امیچور قسم کی بات نہیں تھی کرنی چاہیے کہ فور سم آڈ ریزن جو ہے وہ کرسچنوں کی دل آزاری ہوئی ہے، وہ ہرٹ ہوئے ہیں۔ آگے وہ بات کرتے ہیں کہ اچھا یہاں پر آپ اس کے بعد کی جو بات ہے وہ سن کر ایک دم سے ایسا آپ کو لگتا ہے کہ شاید انہوں نے واقعی معافی مانگ لی ہے، ان کی اپالوجی آ گئی ہے، لیکن وہ کہتے کیا ہیں غور کیجیے گا۔ وہ کہتے ہیں جی اگر اس کا مطلب غلط سمجھ آیا ہے، جو ویڈیو بنائی گئی تھی، اگر اس کا مطلب غلط سمجھ آیا تو اس کا مطلب ہے کہ میں نے غلط کہا، مطلب اگر سمجھ غلط آیا تو اس کا مطلب میں نے غلط کہا، اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ نے غلط سمجھا۔ یہاں پر ہمیں لگتا ہے کہ یہ واقعی ایک جو ہوتی ہے نا ایک کیا اسے کہتے ہیں شفاف اور دیانتدار بیان ہے، یہ ہمیں ایسا لگتا ہے یہاں تک، لیکن آگے سنیے۔ کہتے ہیں غلط سمجھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ شاید میں بتانے میں صحیح نہیں کر سکا، شاید میں بتانے میں صحیح نہیں کر سکا۔ اس کا مطلب پتہ ہے کیا ہے؟ مجھے جس طرح سے سمجھ آئی ہے، ہو سکتا ہے ان کی کوئی اور انٹینشن ہو، لیکن مجھے جس طرح سے سمجھ آئی ہے جو یہ والے الفاظ ہیں کہ شاید میں بتانے میں صحیح نہیں کر سکا، اس کے اگلے الفاظ کو بھی جو میں بتانے جا رہا ہوں آپ کو اس کے بعد، ان کی جو مجھے سمجھ آئی ہے وہ یہ ہے کہ جو میں بتا رہا تھا وہ تو ٹھیک تھا لیکن میں بتا ٹھیک طور سے نہیں سکا، صحیح طرح بتا نہیں سکا۔ اس کا مطلب پتہ ہے کیا ہے؟ کہ ان کی پوزیشن وہی ہے، ابھی جو ویڈیو میں انہوں نے باتیں کی تھیں انہی باتوں پر قائم ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں مے بی سم ادر ٹائم، مے بی سم ادر ٹائم کا مطلب ہے کہ پھر کسی وقت یہ بات کی جا سکتی ہے، مے بی سم ادر ٹائم۔ پھر اس کے بعد کہتے ہیں مے بی اس کی ٹائمنگ بہت غلط تھی، ہو سکتا ہے اس کی ٹائمنگ بہت غلط تھی، اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی اور ٹائم پر وہ کرتے، کوئی تنقید نہ کرتا، یہ ریئیکشن نہ آتا تو پھر انہوں نے یہ معذرت نامے والا یہ نہیں تھا کرنا ڈرامہ۔ آگے کہتے ہیں اگر وہ فروری کے مہینے میں ہوتا یا جون کے مہینے میں ہوتا شاید اتنا شدید ریئیکشن نہ ہوتا۔ اس کا مطلب پھر سے وہی بات کہ ان کو اپنی پوزیشن جو انہوں نے پیش کی تھی ان کو وہ ٹھیک لگ رہی ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ کسی اور ٹائم پہ کیا جاتا یا میں صحیح طریقے سے بیان کرتا تو پھر شاید اس طرح کا ریئیکشن نہ آتا۔ تو اس ساری بات میں بہت زیادہ کنٹراڈکشن ہے، ان کی پہلی سٹیٹمنٹ جہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا مطلب اگر غلط سمجھ آئے تو میں نہیں غلط کہا ہوگا، اور اس کے فوراً بعد کے جملے جو ہیں ان کو جب آپ کمپیئر کرتے ہیں آپس میں تو ان کا تو کوئی تال میل ہی نہیں ہے آپس میں، یہ ساری کنٹراڈکٹری ان کے سٹیٹمنٹ ہیں۔ اور یہ کوئی جس کو بڑے لوگ خوش ہو کر کہہ رہے ہیں نا کہ جی انہوں نے اپالوجی کر جو ہے وہ دے دیا، پیش کر دیا، اپنا معذرت نامہ آ گیا ان کی طرف سے، معذرت کر لی، کوئی نہیں کیا، یہ ڈرامہ ہوا ہے سارا۔ اچھا جی وہ ٹائٹل سے ہی میں سمجھ میں لگ جاتا ہے، وہ تو ہمیں سکھانے بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ، وہ معذرت نامہ نہیں تھا، یہ ویڈیوز ہے نا معذرت نامہ نہیں تھا، وہ ہمیں سکھانے بیٹھے تھے کہ ہم کیا ہمیں اپنے ایمان کو سمجھنے کی ضرورت ہے، وہ ہمیں یہ سمجھانے کے لیے بیٹھے تھے کہ ہمیں اپنے ایمان کو سمجھنا کس طرح چاہیے۔ لیں جی اس کے بعد اگلی بات کیا ہوتی ہے، اگر وہ ہاں یہ تو میں کر چکا ہوں، مطلب یہ ساری کیونکہ ایک فیسٹیویٹی کے اندر انوالو تھے سارے کرسچنز، تو اس میں اگر وہ آگے تو آئی اپولوجائز، تو اس طرح سے انہوں نے کر کے اس کو بات گول مول ساری بات رکھی، جس کو دیکھ کر لوگ بڑے خوش ہو رہے ہیں کچھ لوگ۔ اس کے بعد جو ہے ریورنٹ صاحب کا نام جو لکھا تھا وہ تھا ریورنٹ، اب دیکھ لیں ویڈیو کھول کے دوبارہ، ہو سکتا ہے اس ویڈیو کے بعد جو ہے اس کو کسی طرح سے ایڈٹ کر دیں وہ، یا اس کے اوپر کچھ لگا دیں ویڈیو کے اندر ہی، لیکن وہاں پہ لکھا ہے ریورنٹ ڈاکٹر مجید ایبل۔ تو میں سمجھتا ہوں ٹھیک ہے، جیسے کتنی سیریس تھا ان کا یہ پروگرام، آپ اسی سے اس بات کا اندازہ لگا لیں گے، ان کو ریورنٹ تک لکھتے وقت انہوں نے دھیان نہیں رکھا اس چیز کا، اور انہوں نے 14 منٹ کا غالباً پروگرام کیا، 12-14 منٹ کا، اور اس میں پورے پروگرام میں ان کو سمجھ ہی نہیں آئی، اور وہ ریکارڈ ہونے کے بعد ایڈٹ ہوا ہے باقاعدہ، اور آبویسلی جب پروگرام ایڈٹ ہوتا ہے تو اسے ری چیک کیا جاتا ہے ساری چیزوں کو، اور ان کو تب بھی نہیں سمجھ آئی۔ ریورنٹ کو انہوں نے ریورنٹ لکھا ہوا ہے، اور ویسے ایک طور سے ٹھیک ہی لکھا، جیسا کہ میں پہلے کہہ رہا تھا وہ رینٹے ڈاکٹر بشپ صاحب ہی لگ رہے تھے جس طرح کی انہوں نے باتیں کی تھیں۔ تو ان سے جب رینٹے بشپ صاحب کو انہوں نے انوالو کیا بعد میں، تو پھر کہتے ہیں
ڈاکٹر صاحب میں تو ہمیشہ سمجھتا تھا کہ آپ لوگ، یہ مبشر لقمان صاحب کی بات ہے، ڈاکٹر صاحب میں تو ہمیشہ سمجھتا تھا کہ آپ لوگ ہم سے زیادہ انلائٹنڈ ہیں۔ یہ ہنس کے، پھر وہ ہنس کے یہ بات کر رہے تھے، کئی معاملوں میں ہم سے زیادہ انلائٹنڈ ہیں، اور اینڈ میں ہمیں پتا چلا کہ ہم اور آپ ایک ہی بورڈ کے سوار ہیں۔ میرے لیے تو اس طرح کی بات سننا ویسی بہت شرمندگی کی بات ہے۔ یہ لقمان صاحب نے سوچے سمجھے بنا بات کر دیا، اگر ہم ایک ہی بورڈ کے سوار ہوتے نا تو پہلے نمبر پر کوئی بھی غیر مسلمان پیغمبر اسلام کا نام ہی ٹھیک طور پہ نہ لے تو آپ کو پتا ہے کہ کس طرح کے معاملات ہوتے ہیں۔ اگر تو ایک ہی بورڈ کے سوار ہوتے نا تو جس طرح کی باتیں انہوں نے اپنے اس پروگرام میں کی ہیں، اس کے بعد اگر ہم ہوتے، اور خدا کا شکر ہے ہم نہیں ہیں، خدا کا بڑا شکر ہے کہ ہم ویسے نہیں ہیں، سیم بورڈ کے سوار نہیں ہیں ہم، تو ان کا اب تک گھر جل چکا ہونا تھا، ڈی چوک میں دھرنے ہو رہے ہونے تھے، اور ممکن ہے، عین ممکن ہے کہ ان کے خلاف ابھی تک پرچہ بھی کٹ گیا ہوتا، لیکن یہ سب کچھ نہیں ہوا، اور خدا کا شکر ہے اس بات کے لیے۔ پتہ ہے کیوں؟ اس لیے کیونکہ ہم ایک بورڈ کے سوار نہیں ہیں، ہم ان جیسے نہیں ہیں، ہم فرق ہیں، ہماری تعلیمات ہی فرق ہیں۔ آخر میں انہوں نے بات کی کہ یسوع مسیح نے پرنس آف پیس ہونے کا دعویٰ کیا، یا پرنس آف پیس ہے، تو بالکل ٹھیک ہے، ہم اس لیے تو امن پسند ہیں۔ ہم نے تو تب بھی ان کو کہا ویڈیو بنا کر کہ بھائی آپ ہمارے ساتھ آ کر گفتگو کریں، آپ اپنے اس پروگرام میں ڈبیٹ کا لفظ استعمال کر رہے تھے تو آپ ڈبیٹ کریں ہمارے ساتھ، آپ کا اپنا استعمال کیا گیا لفظ ہے، آپ جسٹیفائی کریں ان باتوں کو جو کیا آپ نے، آپ ڈیفینڈ کریں ان ساری باتوں کو۔ تو ہم نے تو، ہمارے، ہم تو ایک بورڈ کے سوار نہیں ہیں، یہ اس طرح کی باتیں کوئی بھی نہیں کرتا، ماں سوائے ان مسلمان دوستوں کے جو ہمارے ساتھ ڈبیٹس وغیرہ کرتے ہیں، یا جو سیکھنا چاہتے ہیں، سکھانا چاہتے ہیں، جو دین کی خدمت سمجھ کے مناظرہ کرتے ہیں ہماری طرح، جس طرح ہم دین کی خدمت سمجھ کے مناظرہ کرتے ہیں، ہم اسی طرح سے جو ہمارے مسلمان دوست ہیں کچھ، وہ بھی دین کی خدمت سمجھ کے مناظرہ کرتے ہیں، وہ ہمیں اسلام سمجھانا چاہتے ہیں، ہم سے مسیحیت سمجھنا چاہتے ہیں۔ تو ماں سوائے ان کے باقی جو لوگ ہیں وہ اور ہم سیم بورڈ کے سوار نہیں ہیں۔ تو یہ والی بات ان کی جو ہے نا، بڑا تمسخر جس طرح ان کا ہوتا ہے نا، وہ بڑا ایک انداز جو بڑا، جس طرح کسی کا مذاق بنا رہے ہوتے ہیں آپ، اس طرح کے انداز میں انہوں نے بات کی۔ اچھا، پھر کہتے ہیں بہت، مجھے بہت سارے لوگوں نے کہا، جرمنی سے، فلاں سے، جگہ سے مجھے کال آئی، اور انہوں نے مجھے کہا کہ جی آپ اپنے شو پر بلائیں۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن میں اس ڈبیٹ میں نہیں جانا چاہتا۔ کہتے ہیں مجھے کسی کو شو پہ بلانے میں اعتراض نہیں ہے جنہوں نے مجھے کہا کہ ہمیں دعوت دیں، لیکن میں اس ڈبیٹ میں جانا نہیں چاہتا۔ اگر اس سے کسی کی بھی دل آزاری ہو، یہ دیکھیں پھر اپنی بات کی تردید خود کر دی، اگر آپ ڈبیٹ نہیں کرنا چاہتے، ڈبیٹ میں نہیں جانا چاہتے، تو بھائی آپ نے تو پروگرام کا آغاز ہی کہتے ان الفاظ سے شروع کیا کہ ابھی کچھ دن پہلے ہم نے ایک ڈبیٹ کی، اور ایک اکیڈیمک ڈبیٹ کر رہے تھے، آپ کا تو پروگرام کا آغاز ہی نہیں الفاظ سے ہوا، یہ جو آج کا پروگرام ہے آپ کا، اس میں آپ نے الفاظ ہی استعمال کیے کہ ڈبیٹ کر رہے تھے۔ تو اگر ڈبیٹ کر رہے تھے تو پھر اسے جاری رکھیں، اس کو ڈبیٹ کو مکمل کریں، آپ نے تو ڈبیٹ کو دھورا چھوڑ دیا، بیچ میں پوری کی نہیں آپ نے۔ اور یہاں پر آپ کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن میں اس ڈبیٹ میں نہیں جانا چاہتا۔ تو جانا نہیں چاہتے تو شروع کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی آپ کو، اس جھنجھٹ میں پڑنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ تو سیلف کنٹراڈکٹری ان کی اسٹیٹمنٹ ہے، اپنی بات کی خود تردید انہوں نے کر دی۔ اچھا، پھر اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ہم نے اپنے فیتھ کو اپنے بارے میں بھی بات کر رہے ہیں، اور مسیحیوں کے بارے میں بھی شاید اتنا ڈیپلی نہیں سمجھا۔ دیکھیں اب ہمیں مبشر لقمان صاحب جو ہیں وہ ہمیں ہمارا فیتھ سمجھائیں گے، وہ ہمیں سمجھائیں گے کہ ہمارا فیتھ جو ہے وہ کیا ہے۔ تعجب کی بات ہے، جن کو لوکا لفظ نہیں بولنا آتا وہ ہمیں فیتھ سکھائیں گے، جو لوکا کو لوکا بولتے رہے ہیں وہ ہمیں فیتھ سکھائیں گے۔ اب کہتے ہیں ڈیپلی نہیں ہم نے سمجھا، مرضی ہے جی ان کی، کہہ سکتے ہیں جو مرضی۔ اگر ہم عیسیٰ اور پیغمبر اسلام کے پیروکار ہو کر آپس میں لڑائیاں کرتے ہیں تو دیٹ ڈزنٹ میک اینی سینس۔ تو ہم نے تو لڑائی نہیں کی، ہم نے تو لڑائی والی کوئی بات بھی نہیں کی۔ میری پچھلی ویڈیو جو تھی اس میں تو میں نے ان سب مسیحیوں سے بھی یہی مطالبہ کیا تھا جو ایف آئی آریں کٹوانے کی باتیں چیتیں کر رہے تھے، کہ بھائی ہمیں ان معاملوں میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ مسیحی رویہ نہیں ہے، ہمیں اس طرح سے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں دلیل کا جواب جو ہے دلیل سے دینا چاہیے،
اگر کوئی بونگی بھی مار رہے تو اس کا جواب دلیل سے دینا چاہیے. ہمارا تو یہی مطالبہ تھا کہ آپ ہمارے ساتھ آ کے بیٹھ کے اپنی ان باتوں کو جسٹیفائی کریں, ان کو ڈیفینڈ کریں جو آپ نے کی ہیں, یا پھر آپ معافی مانگیں ان تمام باتوں کے لیے جو آپ نے کی ہیں اگر آپ ڈیفینڈ نہیں کر سکتے. تو ہمارا تو مطالبہ یہ تھا, یہ آپ نے اپنی طرف سے یہ شو کروایا کہ جی اپنا معذرت نامہ, لیکن اس میں تو ساری ڈرامے بازی ہوئی ہے, یہاں اس میں تو مزید کھیلا گیا ہمارے ساتھ, اس میں مزید ہمارے جذبات کے ساتھ جو ہے وہ مسیحیوں کے جذبات کے ساتھ کھیلا گیا, ڈراما کیا گیا ہے. اس میں کوئی آپ نے کوئی اپالوجی نہیں تھی. لیں جی, اس کے بعد وہ جو رینٹے بشپ صاحب وہاں پہ بیٹھے تھے, مجید ایبل صاحب, ان کے پاس بات ہو جاتی ہے تو وہ کیا کہتے ہیں سنیے گا, یہ بڑے غور سے سننے والی بات ہے. وہ کہتے ہیں میں تو خاص طور پر اس لیے بھی آپ کے پاس آیا ہوں کیونکہ جتنے لوگوں کی میرے ساتھ بات چیت ہوئی وہ سب, اور میرا اپنا یہ ماننا ہے کہ آپ ایک بہت اچھے مسلمان ہیں, آپ ایک بہت اچھے پاکستانی ہیں, اور بہت ہی اچھے مسیحیوں کے دوست ہیں. تو یہ رینٹے بشپ, میں پتہ کیوں کہہ رہا تھا, دیکھیں کس معاملے پر وہ ویڈیو بنی تھی, بنا رہے تھے مبشر لقمان صاحب, وہ کرسمس والی جو کانٹروورسی تھی ان کی اس معاملے پر. بشپ صاحب جب بولے ہیں رینٹے بشپ, تو انہوں نے بات کس طرح سے, یہ غصہ نہ کوئی کرے میرے اس طرح رینٹے بشپ ان کو کہنے پر, انہوں نے خود ہی اپنا نام ادھر رینٹ جو ہے وہ ریورنٹ ریورنٹ انہوں نے لکھوایا ہوا ہے. اب وہاں پر اس موضوع پر جو ریلیونٹ تھا, جس کا تعلق تھا اس ساری بات سے, اس کو زیر بحث لانے کی بجائے یا اس پر کوئی ریمارکس دینے کی بجائے وہ مبشر لقمان کے قصیدے گانا شروع ہو گئے ہیں. آپ بڑے اچھے مسلمان ہیں, آپ تو بہت اچھے پاکستانی ہیں, آپ تو بہت اچھے مسیحیوں کے دوست ہیں. بھائی یہ کیا ڈرم ہے, یہ کیا کر کے دکھا رہے ہیں ہمیں؟ آپ اگر وہاں پر شوق سے گئے ہیں اور وہاں پر جا کے مسیحیت کی نمائندگی کر رہے ہیں سارے مسیحیوں کی پاکستانی, تو وہاں پر جا کے بھائی صحیح طرح ہماری نمائندگی کریں, ان کو بتائیں جا کے کہ اس وقت مسیحیوں کے جو ہمارا جو حلقہ احباب ہے یا جو کلی طور پہ مسیحی ہیں ان کے درمیان کیا کیا باتیں چل رہی ہیں, وہ کیا کس طرح سے سوچ رہے ہیں, ان کے جذبات اس وقت کس طرح کے ہیں, یہ جا کر ان کو بتائیں. آپ جا کے ان کے قصیدے گانا شروع ہو گئے, آپ تو واقعی لگ رہا ہے کہ رینٹ پہ انہوں نے آپ کو ہائر کیا ہوا تھا, رینٹے بشپ صاحب. تو آپ کو چاہیے تھا کہ آپ وہاں پر جا کے بتاتے کہ کرسچنز جو ہیں ان کے یہ تھاٹس ہیں ان کے اوپر, ہم ان کو اس طرح سے ایڈریس کر سکتے ہیں. مبشر صاحب آپ کو اس کے بارے میں یہ کرنا چاہیے, آپ ایک واضح اپالوجی دیں یا آپ ان کو ڈیفینڈ کریں, یا کم از کم آپ ڈیبیٹ نہیں تھے کرنا چاہتے تو تھوڑی سی اخلاقی ضرورت اور مذہبی غیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے جو اعتراضات مبشر لقمان نے کیے تھے ان کی سٹڈی کر کے جاتے, اور اس کے کہے بغیر ہی آپ وہ کہہ دیتے کہ چلیں جی آپ نے جو باتیں کی تھیں, اب چونکہ آپ نے مجھے بلایا کہ میں سارے مسیحیوں کی نمائندگی کروں پاکستان کے, پورے پاکستان کے مسیحیوں کی, تو میں جو آپ نے باتیں کی تھیں ان کے حوالے سے جو ہے کچھ وضاحت پیش کرنا چاہتا ہوں, تو وہ اس طرح سے. لیکن یہ کیا کر رہے ہیں, وہاں جا کے قصیدے پڑھ رہے ہیں مبشر لقمان کے, اور اس لیے میں کہتا ہوں رینٹے بشپ ہے یہ. اچھا اگلی بات سنیے گا جس سے میں حقیقی طور پر افینڈ ہوا ہوں, میں واقعی افینڈ ہوا, اور میں نے اس کو دو تین بار سنا ہے اس لیے کیونکہ میں یہ چاہتا تھا کہ جب میں بات کروں تو میں مس ریپرزینٹ نہ کروں, میں مس ریپرزینٹ نہ کروں رینٹے بشپ صاحب کی بات کو. سنیے گا, کہتے ہیں پاکستان میں مسیحی چونکہ تھوڑے سے ہیں, پاکستان میں مسیحی چونکہ تھوڑے سے ہیں اور زیادہ تر دیہاتی اور ایسے علاقوں میں رہتے ہیں. اب یہاں تک جب بات آئی ہے نا, یہاں تک جب پہنچے ہیں, تو مبشر لقمان نے فوراً کہا آپ کو پتہ ہے نہیں تھوڑے نہیں ہیں, یہ مبشر لقمان نے بات روک کر کہا. اب مجھے یہ بتائیں یہ جو جملہ بشپ صاحب بول رہے تھے, رینٹے بشپ صاحب, پاکستان میں مسیحی چونکہ تھوڑے سے ہیں اور زیادہ تر دیہاتی اور ایسے علاقوں میں رہتے ہیں, یہ کس طرح بات جاری تھی؟ میری اپنی اسمپشن یہ ہے, میں اس کو اسیوم کر رہا ہوں کہ اس طرح بات جاری تھی کہ وہ چونکہ دیہاتی علاقوں سے ہیں, تنگ ذہن کے ہیں, چھوٹے ذہنوں کے ہیں, اس لیے ان کو سمجھ نہیں آئی, انہوں نے اس طرح سے ریئیکٹ کیا. مجھے کم از کم جو ہے میں یہ اسیوم کر رہا ہوں ساری بات سے, میں غلط بھی ہو سکتا ہوں, اور اگر میں چاہتا ہوں کہ بشپ صاحب اگر میں غلط ہوں تو میری تصحیح کریں اور مجھے تھینک یو کہنے کا, شکریہ ادا کرنے کا موقع دیں. تو میں اگر غلط ہوا تو میں اس کی اپالوجی ویڈیو بنا کر سب کے سامنے کروں گا کہ بشپ صاحب کا اس جملے سے یہ مراد نہیں تھی, کچھ اور کہنا چاہ رہے تھے, لیکن چونکہ جملہ کمپلیٹ نہیں ہو سکا تو میں نے غلط ازیوم کیا, میں نے غلط جو ہے وہ زمشن پیش کر دی. لیکن مجھے اس سے یہی سمجھ آئی ہے کہ بشپ صاحب وہاں پر یہی کہنا چاہ رہے تھے کہ زیادہ تر دیہاتی اور ایسے علاقوں کے ہیں کرسچن, تو اس لیے وہ تنگ ذہن ہیں, ان کا دماغ نہیں کام کرتا, اس لیے انہوں نے اس طرح سے ریئیکٹ کیا.
لیکن پھر بھی جیسا کہ پہلے کہا میں نے, اگر میری درستگی ہوتی ہے, تصحیح کرتے ہیں بشپ صاحب, مجھے بہت بہت خوشی ہوگی. میں خوشی سے جو ہے ان کا شکریہ بھی ادا کروں گا اور معذرت بھی کروں گا. برے بازار یہ بات کر رہا ہوں اور برے بازار ہی معذرت بھی کروں گا. اچھا جی, آپ اس کے بعد بشپ صاحب رینٹے بشپ مزید کہتے ہیں, آپ نے جو انکنڈیشنل اپالوجی کا لفظ استعمال کیا ہے تو میرے دل میں تو آپ کی قدر اور بھی بڑھ گئی ہے. مطلب کہ آپ کو اس کی منافقت نہیں نظر آئی, یا شاید جان بوجھ کر آپ نے نظر انداز کر دیا. آپ کو یہ نہیں نظر آیا کہ اس نے کیسے آپ کے ساتھ ڈرامہ کیا, پہلے مسیحی عقیدہ جو ہے اس کے اوپر تنقید کی اچھی خاصی, اس کو بت پرستی سے جوڑا. ہسٹری کی جو بات تھی وہ 25 دسمبر تھی, باقی جو اس نے باتیں کی کہ بت پرستوں سے لی گئیں, یہاں سے لی گئیں, سینٹا کلاز کا جو ہے وہ اس سے کوئی تعلق نہیں, اور یہ اور وہ, اس کی نہیں آپ کو سمجھ آئی, اس کا نہیں آپ کو پتا چلا, اس وہ نہیں آپ کو نظر آئی. آپ کے دل میں خام خائی بلا وجہ جو ہے ان کی اپالوجی سے, جو کہ آدھی ادھوری اور گول مول اور منافقانہ اپالوجی تھی, اس اپالوجی میں جو ہے وہ اس سے آپ کی قدر آپ کے دل میں ان کے لیے بڑھ گئی. تو آپ کو تو بندہ جو ہے وہ 70 توپوں کی سلامی دے, تو ہم کھلار نہیں سکتے, لیکن اگر ہم بھی دوسروں کی طرح ہوتے تو آپ کو سامنے کھلار کے 70 توپوں کی سلامی دیتے. لیکن شکر خدا کا ہم یسوع مسیح کے پیروکار ہیں اور وہ امن کا شہزادہ ہے, اور اس نے یہی کہا ہے کہ ہم امن کا مظاہرہ کریں, اور وہی ہم کر رہے ہیں. اب تک ہم نے بات کرنے کا مطالبہ کیا تھا, اب بھی کر رہے ہیں. پھر رینٹے بشپ صاحب کہتے ہیں ہمیں ہر معاملے کو تھوڑا صبر سے دیکھنا چاہیے اور کوشش کرنا چاہیے کہ کوئی بہتری کی راہ نکلے, بجائے اس کے کہ ہم پہلے سے بھی زیادہ کمپلیکیٹ کر دیں. اور یہ جو لوگ مختلف ویڈیوز نکال رہے ہیں وہ مہربانی سے اس کام کو روکیں. تو اچھا, یہاں پر ہمیں منع کیا جا رہا ہے کہ آپ ویڈیوز وغیرہ نہ نکالیں اور صبر سے کام لیں. بھائی صبر ہی ہم نے کیا, ہم نے کوئی الٹی حرکت مسیحیوں نے نہیں کی, بلکہ جو کرنے کے بارے میں سوچے تھے ان کو بھی ہم نے منع کیا. ہم نے کوئی فضول حرکت نہیں کی, کسی کو نقصان نہیں پہنچایا, کسی کو جانی مالی نقصان نہیں پہنچایا. ہم اس کے حق میں ہی نہیں ہیں. تو یہ صبر ہے ہمارا کہ ابھی تک ہم صرف بات کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں, ہم اسی بات کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ ڈبیٹ کی جائے, جن باتوں کا آپ نے کیا ان کو ڈیفینڈ کریں, جسٹیفائی کریں پبلکلی. تو یہ صبر ہے ہمارا. آپ پتہ نہیں پھر صبر کس کو کہتے ہیں, مجھے تو نہیں پتہ آپ کی ڈیفینیشن جو صبر کیا وہ کیا ہے, لیکن جو ہم نے کیا ہے یہ صبر کا مظاہرہ ہی ہے. اس کے بعد بشپ صاحب کہتے ہیں یہ جو رینٹے بشپ, آپ بائے دا وے آپ کو پتہ ہے بشپ کی جو سب سے پہلی ذمہ داری ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ بشپ کی سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ وہ فیتھ ڈیفینڈر ہو, ایمان کا دفاع کرنے والا ہو. تو اس ڈیفینیشن کے حساب سے یہ جتنے بھی بشپ بڑے بڑے کراس پین کے گلے میں آ کے ٹی وی پہ بیٹھ جاتے ہیں نا, یہ بشپ نہیں ہے پھر. تو جو کہ بڑی شرمندگی کی اور بڑی امبیرسنگ جو ہے وہ بات ہے یہ, لیکن چلیں مرضی ہے ان کی. اچھا پھر وہ کہتے ہیں رینٹے بشپ صاحب, یہ جو 3 ایڈیٹس اکٹھے ہوئے انڈیا میں اور انہوں نے جو بات چیت کی ہے, میں بھی اس سے اوفینڈ ہوا ہوں. اچھا مبشر صاحب کہتے ہیں ویسے بڑی حیرانگی کی بات ہے کہ آپ اوفینڈ ہوئے ہیں, کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ آپ بڑے کول آدمی ہیں. رینٹے بشپ صاحب کہتے ہیں نہیں سر, وہ کچھ زیادہ ہو گیا, اور ہم چاہیں گے کہ آپ جیسے ہمارے بھائی مل کر, حکومت بھی ہمارے ساتھ, ہم انڈین جو ہائی کمیشن ہے ہم ان کو بھی اپنا یہ رجسٹرڈ کریں گے, اور ہم چاہیں گے کہ اس معاملے کو ٹیکل کریں, اور اس میں ہم جو بشپس ہیں ان کو بھی بلائیں گے. کمال ہے نا, کمال. مبشر کمار نے جو کچھ کہا اس پہ ان کو کچھ نہیں ہوا, لیکن وہ انڈیا میں وہ جو بھارتی وغیرہ نے جو حرکت کی اس پہ میں اوفینڈ ہوا, اس پہ بشپ صاحب, رینٹے بشپ صاحب اوفینڈ ہوئے ہیں. اور کیوں ہوئے ہیں؟ اس لیے کیونکہ وہ تھوڑا زیادہ ہو گیا. مطلب کہ جب تک کوئی تھوڑی زیادہ, آپ نے ایک سٹینڈرڈ سیٹ کیا ہے یسوع مسیح کی انسلٹ کا, بائبل کی مسیحی عقائد کی انسلٹ کا, آپ اس سٹینڈرڈ اپنے حساب سے معیار آپ نے سیٹ کر لیا ہے, اس معیار تک کوئی بھی یسوع مسیح کی, بائبل کی, مسیحی عقائد کی توہین کر سکتا ہے. لیکن اسے تھوڑا زیادہ ہو جائے تو پھر آپ برداشت نہیں کریں گے, شرم سے ڈوب مرنا چاہیے آپ کو. میں بڑا معذرت خواہ ہوں دیکھنے والوں سے, بہت زیادہ معافی چاہتا ہوں کہ میں اس طرح کے سخت الفاظ استعمال کر رہا ہوں, لیکن یہ پروگرام دیکھ کے جو کچھ جس طرح سے بھی میں بول رہا ہوں نا, اس میں بھی آپ سمجھ لیں کہ یہ رحم دلی کے الفاظ ہی ہیں, اس سے زیادہ اور رحم دلی نہیں دکھائی جا سکتی. اور یہ بھی الفاظ کی صورت میں میں ان ساری چیزوں کا اظہار کر رہا ہوں, ہم تو کسی کو نقصان پہنچانے کے حق میں نہیں, نہ ہی ہماری یہ تعلیم. تو بشپ صاحب جو باتیں مبشر کمار نے کی, ان سے اوفینڈ نہیں ہوئے,
وہ انڈیا میں جو بیٹھے ہوئے ہیں جن کے خلاف ایف آئی آریں بھی کٹ کی ادھر کے مسیحیوں نے سارا کچھ کروا بھی دیا ان سے افینڈ ہو گئے ہیں بشپ صاحب, بشر لکمان کی بات سے نہیں افینڈ ہوئے, اور پھر کہہ رہے میں اور بشپس کو بھی لے کر آؤں گا. تو پہلے کیوں نہیں لے کر آئے, کہاں تھے آپ؟ بلکہ آج اسی بات کے ساتھ جو ٹی وی چینلز والے ہیں جنہوں نے 6-7 لاکھ روپے کا کیمرہ خریدا ہوا ہے وہ کہاں پر ہیں 24 تاریخ سے؟ کسی چینل کے اوپر آپ نے کوئی مذمتی بیان سنا ہو؟ کسی چینل والے نے یہ کہا ہو کہ ہم جو مبشر لکمان نے تنقید کی ہے یا جو باتیں کی ہیں ان کے جوابات دینے کے لیے ہم جو ایکسپرٹس ہیں یا اسپیشلسٹ ہیں ان کو بٹھائیں گے اور ہم مدلل جواب دیں گے؟ کسی نے بھی نہیں. یہ گیتوں کی ایک سے ایک سیڑھی چڑھائی رکھتے ہیں سارا دن, اور عجیب اور بے ڈھنگی قسم کی گواہیاں ان سے آپ سن لیں, اور کام کی بات کوئی نہیں, ایجوکیشنل کام کوئی بھی نہیں کر رہا. پتہ نہیں کہاں پہ ان کی بھی غیرت سوئی ہوئی تھی. یعنی میں اس کے اوپر میں الگ سے بات کروں گا لیکن وہ پھر کسی وقت. تو اس کے بعد مبشر صاحب کہتے ہیں کہ یہ بتائیے کہ دونوں مذاہب کے جو پروفٹس ہیں ان کی پیس یا امن کے متعلق کیا تعلیم ہے؟ رینٹے بشپ صاحب کہتے ہیں پیغمبر اسلام اور یسوع مسیح آئے ہی پرنس آف پیس کے طور پر, یا پیغمبر اسلام نے بھی پیس کی تعلیم دی اور اس میں وہ واقعہ انہوں نے سنایا جس میں پیغمبر اسلام کے اوپر ایک خاتون جو ہے وہ کچرا پھینکا کرتی تھی, جس دن وہ نہیں تھی اس دن پھر نہیں کچرا پھینکا, اس دن انہوں نے ان کے گھر جا کے پیغمبر اسلام نے اس خاتون کے گھر جا کے اس کا حال دریافت کیا. اور یسوع مسیح کا بھی ایک واقعہ بائبل میں سے پڑھ کے سنایا یہ بتانے کے لیے کہ ہمارا تو جو مذہب ہے وہ پیسفل ہے, بالکل ہے, کوئی شک نہیں, یسوع مسیح نے پیس کی تعلیم دی, بالکل کوئی شک نہیں ہے, رتی بھر شک نہیں ہے ہمیں اس بات میں, 100% متفق ہوں. لیکن ایک بات آپ بھول جاتے ہیں ہمیشہ, بائبل کی ایک اور تعلیم بھی ہے. اگر آپ دوسرا گرنتھی اس کا 10:5 پڑھیں جو کہ شاید آپ کو یاد ہی نہیں ہے, آپ کو سمجھ ہی نہیں ہے اس کی, تو اس میں لکھا ہے چنانچہ ہم تصورات اور ہر ایک اونچی چیز کو جو خدا کی پہچان کے برخلاف سر اٹھائے ہوئے ہے ڈھا دیتے ہیں اور ہر ایک خیال کو قید کر کے مسیح کا فرما بردار بنا دیتے ہیں. تو یہ جو خیالات ہیں جو مخالفت ہے مسیح کے خلاف خدا کے خلاف, ہمیں تو اسے بھی ڈھانا ہے, ان تصورات کو ان آرگیومنٹس کو بھی ڈھانا ہے. کس طرح تلوار سے ڈھانا ہے؟ نہیں, ہمارا طریقہ ہی نہیں ہے وہ, ہمیں دلیل کا جواب دلیل سے دینا ہے. بشپ صاحب یہ والی آیت بھول گئے تھے شاید, ان کو لگتا ہے جو جتنے بھی بڑے بڑے زیادہ بشپ ہیں ان کو لگتا ہے کہ شاید جب ہم آرگیو کر رہے ہوتے ہیں یا دلیل سے بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارا پیس ختم ہو جاتا ہے, جو پیسفلنس ہے کرسچینٹی کی وہ ختم ہو جاتی ہے. بڑا ہی غلط کانسیپٹ ہے ان کا. آپ پیسفل رہ کر بھی آرگیومنٹس کو ریفیوٹ کر سکتے ہیں. اچھا پھر بشپ صاحب کہتے ہیں, رینٹے بشپ, میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کے پاس اس وقت گواہی کا بڑا اچھا موقع ہے کہ اگر کوئی بات ہمیں ایسی لگی بھی ہے جس میں سے شاید کچھ ہم ہرٹ ہوئے ہیں, کچھ ہرٹ ہوئے ہیں, ہم تو ٹھیک ٹھاک ہوئے ہیں, آپ تھوڑے بہت ہوئے ہوں گے, لیکن ہم اس سے بھی گواہی کی راہ نکالیں. اور مجھے لگ رہا ہے کہ آج ایسے ہوا ہے, مطلب کہ, اور پھر اس کا مبشر لکمان کا شکریہ بھی کیا کہ یہ آپ کی وجہ سے ہوئے. ان کو بالکل بھی شرم نہیں آئی بشپ صاحب کی بات کرتے ہوئے کہ اس سے گواہی کی, کون سی گواہی دی آپ نے ٹی وی پر؟ آپ نے یہ گواہی دی ہے کہ ہم اس قابل ہی نہیں ہیں, میں مسیحیت کا نمائندے کے طور پہ اس پروگرام میں بیٹھا ہوں, میں اس قابل ہی نہیں ہوں کہ آپ کو جو ہے وہ کال آؤٹ کر سکوں ان دعووں پر جو آپ نے کی ہے, یا آپ کو جو باتیں آپ نے کی ہیں سوالات اٹھائے ہیں ان کے جوابات دے سکوں. یہ آپ نے منادی کی ہے, کچھ بھی نہیں کر کے آپ تو ہمیں شرمندہ کروا کے آئے ہیں. میں بطور ایک پاکستانی مسیحی میں شرمندہ ہوں آپ کی گفتگو سے. آپ نے مسیحیت کی غلط نمائندگی کی ہے, آپ نے میری غلط نمائندگی کی ہے, میں مسیحی ہوں, میری غلط نمائندگی کی ہے آپ نے. اچھا پھر اس کے بعد رینٹے بشپ صاحب کہتے ہیں یہ بڑا چیلنج ہے ہمارے لیے کہ ہم اپنی زندگیوں کو ویسا بنائیں جیسا ہمارے خدا یسوع مسیح چاہتے ہیں. ہم اپنی زندگیوں کو کیسا بنائیں؟ جیسے ہمارے خدا نے یسوع مسیح چاہتے ہیں. تو سب سے زیادہ تو آپ کو اپنی زندگی کو یسوع کے مطابق ڈھالنے کی ضرورت ہے, اس لیے کیونکہ جو یسوع مسیح کی اس کے کلام کی غیرت رکھتے ہیں وہ اس طرح کی حرکتیں نہیں کرتے, وہ اس طرح کی حرکتیں بالکل بھی نہیں کرتے جس طرح کی آپ آج کھا رہے ہیں. جو گل آپ کھلائے ہیں نا اس طرح کے گل نہیں کھلاتے, اور آپ تو ان کی مانتے ہیں جن کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ وہ میرے کلام کی غیرت تو رکھتے ہیں لیکن سمجھ کے ساتھ نہیں. آپ کا تو ان میں شمار ہے, اور یہ میں اپنی مرضی سے بات نہیں کر رہا, آپ کی ساری گفتگو تھی اس سے یہ ثابت ہوتی ہیں ساری چیزیں.
یہ جو سب کچھ آپ نے کیا اس پروگرام میں, یہ کوئی ہمارے لیے, ہمیں فخر نہیں محسوس ہو رہا آپ کو اس پروگرام میں اگر آپ گئے ہیں تو, ہمیں اس پہ فخر نہیں ہے, 1% بھی ہمیں فخر نہیں ہے, ہم شرمندہ ہیں. اور آئی وش کہ جو آپ جا کر آپ گل کھلا کر آئے ہیں, ایسے بہتر تو یہ تھا کہ پروگرام ہوتا ہی نہ. ہمارا آج بھی وہی مطالبہ ہے کہ مبشر لقمان نے اپنے اس پروگرام میں بھی کہا مے بی سم ادر ٹائم, مطلب کہ اگر اسے موقع ملا تو وہ ضرور اپنی ریسرچ, اپنی تحقیق مکمل کر کے جو باتیں اس نے اس دن کی تھیں, تو پھر ان کے اوپر ممکن ہے کہ دوبارہ سے پروگرام کرے. اگر نہیں کرے گا تو مرضی ہے اس کی, لیکن جو اس نے پہلے کر دیا ہے اس کی یہ صحیح اپالوجی نہیں ہے. صحیح اپالوجی آنے تک ہم سراپا احتجاج ہیں, اور یا تو وہ ہمارے صحیح اپالوجی پیش کرے یا پھر ہمارے ساتھ گفتگو کرے اور ان ساری چیزوں کے جوابات دے جن چیزوں کے اس نے دعوے کیے ہیں. ہم بھی جوابات دیں گے, جو اعتراضات اس نے کیے ہیں ان کے جوابات دیں گے, لیکن یہ کہ ہمارے سامنے بیٹھے تو صحیح. رینٹ پہ کسی بشپ کو اٹھا کے لے آنا اور اس کو سامنے بٹھانا, یہ کوئی ایک ایک جو ہوتے ہیں نا کیا اسے کہتے ہیں, جو مچور لوگ ہوتے ہیں وہ اس طرح کی حرکتیں نہیں کرتے. جو دعویٰ کرنے والے ہوتے ہیں نا وہ اس طرح کی چیزیں نہیں کرتے. جو اگر دعویٰ خود کیا تو اس کو ڈیفینڈ بھی خود کرنا سیکھے. تو یہ ساری باتیں ہیں, اور اس ویڈیو کو آپ شیئر کیجئے زیادہ سے زیادہ, تاکہ یہ ویڈیو جو ہے وہ رینٹے بشپ صاحب کے تک بھی پہنچے, مبشر لقمان تک بھی پہنچے. اور مجھے تو اس نے خیر بلاک کر دیا کل پلی ویڈیو کے بعد, واٹس ایپ کے اوپر مجھے مبشر لقمان صاحب نے بلاک کر دیا. اور لیکن کوئی بات نہیں, ویڈیو ان تک پہنچ ہی جائے گی, پھر بھی میرا ایمان ہے اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اور یہ جو جتنے بھی ہمارے بہن بھائی, ہمارے خوبصورت پیارے عزیز بہن بھائی جو اس بات کی خوشیاں منا رہے ہیں کہ جی مبشر لقمان نے معافی ملی مانگ لی ہے, اس گمان سے باہر نکلے, یہ ڈرامہ ہوا ہے آپ کے ساتھ, یہ ساری ڈرامے بازی تھی, کوئی معافی نہیں. خدا آپ کو بہت برکت دے, خوش رہیے, جے مسیح کی.